بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. جی دوستو, آج آپ نے بھائیوں کو پیور ناڑی فارم کے ککے مندرے دکھا رہے ہیں سال 2022 کے لیے. ٹوٹل جو ہے نا 20 کی لاٹ ہے. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں, ماشاءاللہ پیور ککے مندرے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ, ملک عمران گوٹ فارم سے آپ کو دکھا رہے ہیں. ویڈیو آرام سے دیکھنا, اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو ملک عمران گوٹ فارم کو سبسکرائب لائک ضرور کرنا ہے, اور تاکہ مزید اچھی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. کل بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی, ٹوٹل وہ 17 کی لاٹ تھی, وہ تو سیل ہو گئے ہیں. آج ہی ٹھیک ہے نا, یہ نئی لاٹ ہے آپ کے لیے, بھائیوں کے لیے لے کر آئے ہیں. ٹوٹل جو ہے نا 20 کی لاٹ ہے. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ, پیور یہ ککے مندرے آپ کو دکھا رہے ہیں ماشاءاللہ, ایک سے بڑھ کر ایک. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں, اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو ملک عمران گوٹ فارم کو سبسکرائب لائک ضرور کرنا ہے, اور تاکہ مزید اچھی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. ان کی ایج بھی 4-4 مہینے ایج ہے الحمدللہ. اگر کوئی بھائی دوست لینا چاہے وہ جلد سے جلد رابطہ کرے انشاءاللہ. یہ ان کا ویٹ آپ چیک کریں, تقریباً لائیو ویٹ تقریباً 30-32 کلو ان کا لائیو ویٹ ہے. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ, سب کے سب فل ایکٹیو اور صحت مند. یہ کوالٹی آپ چیک کریں ماشاءاللہ, پیور ناڑی فارم کے ککے مندرے جن کی ایج 4 سے 4.5 مہینے ایج ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ, سب کے سب ماشاءاللہ ڈبل ہڈی میں. یہ باقی آپ چیک کریں ماشاءاللہ, ان کا لائیو ویٹ آپ چیک کریں, تقریباً 30 سے 32 کے جی ان کا لائیو ویٹ ہے. یہ دیکھ ایسے رہیں جیسے 6-6, 7-7 مہینے عمر ہو. یہ ویسے ہیں 4 سے 4.5 مہینے ان کی ایج ہے الحمدللہ. آپ کوالٹی بھی چیک کریں, خوبصورت اور ودیا مندرے ہوتے ہیں ہمارے پاس ملک عمران گوٹ فارم سے. آپ کو ہر جانور کے ملیں گے ٹھیک ہے نا, ہر نسل کے جانور. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں, اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو ملک عمران گوٹ فارم کو سبسکرائب لائک ضرور کرنا ہے, اور تاکہ مزید اچھی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ, یہ دیکھیں آپ کو چلا پھرا کے بھی دکھا رہے ہیں, سب کے سب ماشاءاللہ فل ایکٹیو جانور ہیں اور صحت مند. یہ دیکھیں کافی پلے ہوئے جانور ہیں سارے کے سارے, آپ چیک کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ, سارے کے سارے ڈبل ہڈی میں جانور ہیں. اگر کوئی بھائی دوست یہاں آنا چاہے, میری لوکیشن ڈیرا غازی خان ہے, آپ آئیں انشاءاللہ, اپنی مرضی سے جانور لیں اور انتہائی مناسب ریٹ میں. یہ سارے کے سارے صحت مند اور فل ایکٹیو جانور ہیں. آپ کو ان کی قیمت بھی واٹس ایپ کے اوپر بتائیں گے, اگر کوئی بھائی دوست لینا چاہے وہ جلد سے جلد رابطہ کرے, انشاءاللہ آپ کو بالکل ہی مناسب ریٹ میں لگا دیں گے. اگر آپ کو پوری لاٹ چاہیے یا 8-10 پیس چاہیے یا 5 چاہیے یا 1-2, وہ آپ کو مل جائیں گے. باقی کارگو ہماری آل پاکستان میں دستیاب ہے, آپ جہاں بھی منگوانا چاہو منگوا سکتے ہو. یہ دیکھیں سارے کے سارے صحت مند اور فل ایکٹیو جانور ہیں, اور ایک سے بڑھ کر ایک. یہ دیکھیں کافی اور کافی پلے ہوئے مندرے ہیں سارے کے سارے. یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ, کافی خوبصورت اور نایاب چیزیں, اور ایک سے بڑھ کر ایک.